बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम यमन है। मेरा ताल्लुक़ सरगोदा से है। हम 5 बहन भाई हैं और मेरा नंबर सबसे आखिर पर है। मेरे अब्बा रिटायर्ड आर्मी चीफ जनरल थे। आर्मी ऑफिसर होने की वजह से वो बहुत खूबरू और सोबर थे। चाल चलन में भी ठाठ और अकड़ इनकी शख्सियत का खासा थी। अम्मा भी आर्मी ऑफिसर की बीवी थी, तभी इनका पहनना ओढ़ना सबसे मुनफरिद था। अम्मा शक्ल सूरत की भी बहुत खूबसूरत थी। अब्बा और अम्मा की जोड़ी बहुत प्यारी थी। अल्लाह ने मेरे बहन भाइयों की सूरत में सब बच्चे बहुत खूबसूरत दिए थे। भाई दोनों अब्बा पर थे और बहनें अम्मा पर। जब मैं पैदा हुई तो मेरा रंग सांवला था, नैन नक्श भी भद्दे थे। किसी को यकीन नहीं होता था कि मैं भी अम्मा की ही औलाद हूँ। बचपन में भी जब अम्मा अब्बा कहीं जाते तो मुझे हमेशा मेरी दादी के पास छोड़ जाया करते थे। दादी मुझसे बहुत प्यार किया करती थी। अक्सर मैं इनसे रोकर कहती कि मुझे भी बाहर जाना है। सबके साथ मैं बदसूरत हूँ, इसलिए कोई मुझे बाहर नहीं लेकर जाता। मैं काली हूँ, इसलिए अम्मा अब्बा की इज़्ज़त पर फ़र्क पड़ता है। मेरी दादी मुझे हमेशा हौसला देने के लिए कहा करती थी कि काले अल्लाह के प्यारे होते हैं। काली रंगत में बहुत कशिश होती है। तुम भी बहुत खूबसूरत हो। तुम्हारा रंग सांवला है तो क्या हुआ? लेकिन मुझे दुनिया वालों ने बताया था कि मैं बदसूरत ही हूँ, जिस पर मुझे आंखें बंद करके यकीन भी हो गया था। मेरे बहन भाइयों में सबसे बदसूरत थी। सब रिश्तेदार अम्मा से ये कहते, तेरी छोटी बेटी के नसीब खराब हैं। बचपन में मुझे कभी ये बात समझ नहीं आई थी कि मैं बदसूरती से बदकिस्मती का क्या लेना देना। लेकिन वक्त के रहते मुझे हालात ने हर बात का मतलब समझा दिया था कि बदसूरती का बदकिस्मती से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। स्कूल जाती थी तो बहन भाई अपने साथ लेके जाना मुनासिब नहीं समझते थे। इसीलिए अम्मा अब्बा ने मुझे एक अलग स्कूल में दाखिला दिलवा दिया। वहाँ भी जब सब मुझ पर हंसते तो मैं घर आकर रोती। अब्बा ने रोज़ रोज़ के तमाशों से बचते हुए मुझे एक सरकारी स्कूल में डाल दिया। वहाँ सब मेरे जैसे ही बच्चे थे, क्योंकि वहाँ सब गरीब गुरबा घरानों से आए हुए बच्चे थे, जिनके यूनिफॉर्म गंदे मैले और उड़े हुए रंगों के थे। चूँकि मैं गाड़ी में ड्राइवर के साथ जाया करती थी, तभी सब लड़कियाँ हैरान होकर मुझे देखा करती थीं। पहले दिन तो सब मुझे ऐसे घूर रहे थे जिससे मैंने इनसे गुर्दे उधार मांग लिए हों। एक रोज़ मेरी हैरत की इंतहा न रही जब एक लड़की आकर मेरे हाथ छूने लगी, क्योंकि मैं बहुत अमीर घराने से थी। तभी वो ऐसा कर रही थी। मुझे हैरत का झटका लगा। मैंने झट से अपना हाथ खींच लिया। मेरे पास जितने पैसे होते थे, इसमें से आधे अपनी सहेलियों में बांट देती थी। वहाँ मेरी एक बहुत गहरी दोस्त बनी थी, जिसकी रंगत मेरे जितनी काली तो न थी, लेकिन वो दिल की बहुत खूबसूरत थी। हमेशा मेरे साथ रहती, मुझे हंसाती। जिस दिन मैं दुखी होती तो वो मुझे हिम्मत और हौसला देती। लेकिन अब भी मुश्किल वक्त कटा नहीं था, बल्कि मज़ीद बढ़ गया था। मेरा एक सहारा, मेरी दादी इस दुनिया से रुखसत हो गई थी। घर से बाहर तो निम्रा मेरी सहेली थी जो मेरे साथ रहती थी, लेकिन घर के अंदर मैं बिल्कुल तन्हा हो गई थी। अक्सर मेरे कज़न आते तो सब एक साथ खेलते थे, लेकिन मुझे कोई भी खिलाना पसंद नहीं करता था। लड़के क्रिकेट खेल रहे होते और मैं पास से गुजर जाती। ऊपर इत्तेफाकन कोई हार जाता तो इसका कसूरवार भी मुझे ठहराया जाता कि मैं बदबख्त हूँ, इसीलिए ऐसा हुआ है। वक्त गुजरता गया और हम बड़ी हो गईं। मेरे सबसे बड़े भाई की शादी हुई तो मेरे सब रिश्तेदार घर में जमा थे, क्योंकि मेरे भाई भी अब्बा की तरह आर्मी ऑफिसर थे। इसलिए भाई ने पसंद की शादी की थी। मेरे भाभी भी आर्मी ऑफिसर थी। मेरी भाभी बहुत खूबसूरत थी। दोनों बहुत खुश रहते थे। मैं भी बहुत खुश थी, क्योंकि मैं जैसा भाभी को समझती थी वैसा कुछ नहीं हुआ था। भाभी ने मुझे एक बार भी बदसूरती का ताना नहीं दिया था। अल्लाह ने मेरे भाई के घर अपनी रहमत बरसा दी। हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ थीं। लेकिन अब सबको एक बात की फ़िक्र सताई जाने लगी कि कहीं बच्चा मेरे जैसा पैदा ना हो जाए। तभी मेरे भाई ने मुझे सख्ती से मना कर दिया कि जहाँ भाभी हुआ करेंगी वहाँ मेरा जाना मना है। मुझे दुख इस बात का ना था कि मुझे भाई ने टोका है,
مجھے تکلیف اس بات کی ہوئی کہ بھابھی نے بھی ایک بار بھائی کو ایسا کہنے سے منع نہیں کیا تھا، جیسے وہ یہ سب چاہتی ہوں کہ میں ان کے سامنے نہ آؤں۔ میری بدقسمتی عروج پر تھی، شاید جو بھائی کے گھر اولاد ہونے سے پہلے ہی مر گئی، اور اس کا الزام بھی مجھ پر لگا دیا کہ میری بدقسمتی میرے بھتیجے کو کھا گئی۔ ہر وقت کا رونا دھونا یہ تو جیسے میرا مقدر بن گیا تھا۔ اب تو بھابھی کی نفرت بھی کھل کر سامنے آئی تھی، ہر وقت کے تانے دینا، ہر وقت کی چک چک، یہ سب روز کا معمول تھا، اور اب مجھے ان سب کی عادت ہو گئی تھی۔ میرے سب بہن بھائی بیاہے گئے تھے سوائے میرے۔ رشتہ دار گھر آتے تو اماں ابا کے کانوں میں باتیں ڈال جاتے کہ کون اسے بیاہ کر لے جائے گا، یہ تو کالی بھی ہے اور پھر اس کے نصیب بھی تو کتنے سیاہ ہیں۔ سب اماں ابا کو کہتے کہ آپ کی یہ بیٹی سیاہ بخت ہے۔ کیا کالی رنگت سیاہ بختی کی علامت ہے؟ میں کبھی جان نہ پائی، بہت سے رشتے آتے اور دیکھ کر انکار کر کے چلے جاتے۔ اب تو مجھے بھی امید ختم ہو گئی تھی کہ میری شادی بھی ہوگی کبھی۔ اسی اثنا میں ایک رشتہ آیا، اور حیرت کی بات یہ تھی کہ رشتے سے ہاں بھی ہو گئی۔ ہم سب بہت حیران تھے، لڑکا بھی پڑھا لکھا خوبصورت نوجوان تھا، لڑکیوں کی اسے کیا کمی ہونی تھی، لیکن پھر بھی وہ مجھے پسند کر گیا۔ یہ سب سے زیادہ حیرت انگیز بات تھی۔ سب بہت خوش تھے، میں نے بھی اپنے تمام تر وسوسوں کو پیچھے دھکے کر اب خوش رہنے لگی تھی۔ ہماری منگنی کو 4 مہینے کا وقت گزر چکا تھا، ابھی تک سب حیران تھے، لیکن ہم سب کی حیرانگی زیادہ وقت تک قائم نہ رہی۔ جب اس نے منگنی کے 4 مہینوں بعد مجھ سے میری تمام جائیداد میں سے کچھ حصہ اپنے نام کروانے کا بولا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ امیر گھرانے سے نہیں تھا، لیکن کچھ لوگوں کی ہوس کبھی ختم نہیں ہوتی، اور ایسا ہی ان لوگوں کے ساتھ تھا، جیسے جتنا بھی پیسہ اکٹھا کیا ہوگا وہ سب ان لوگوں نے قبر میں ساتھ لے کر جانا ہے۔ پہل ابا نے جان چھڑانے کے لیے یہ فیصلہ لیا کہ وہ میری تمام جائیداد میں سے کچھ اس کے نام کر دیں گے، لیکن میں نے سختی سے منع کر دیا کہ اگر ایسا ہوا تو میں اپنی جان لے لوں گی۔ افسوس رشتہ ٹوٹنے کا نہیں تھا، افسوس ابا کی سوچ پر تھا۔ میری روح کام گئی جب ابا نے مجھ پر یہ الزام لگا دیا کہ میں باہر کسی لڑکے کو پسند کرتی ہوں، اسی لیے اس رشتے سے انکار کر رہی ہوں۔ جب ایک انسان پڑھا لکھا ہو کر بھی ایسی جاہلانہ بات کرے تو اس انسان پر نہیں، اس کی پڑھائیوں پر افسوس ہوتا ہے۔ ایسے ہی 2-3 بار رشتے ہوئے اور لالچ کی زد میں آگے ٹوٹ گئے، اور ہر بار الزام مجھ پر ہی لگایا جاتا کہ میں منحوس ہوں۔ اب تو منحوس لفظ میری ذات کے ساتھ ساتھ میرے نام کے ساتھ بھی جڑ چکا تھا۔ مجھے مجبوراً اپنے ابا کا نام خود کے ساتھ سے ہٹا کر یمن منحوس لگانا پڑا۔ میں اب سب چیزوں سے تھک گئی تھی۔ حیرانگی کی بات یہ تھی کہ ابھی تک زندہ کیسے تھی۔ تانے برداشت کر کر کے میں بھی پتھر کی ہو گئی تھی۔ اب مجھ میں دل نہیں رہا تھا، نہ سوچے تھی۔ اب گھر میں جو بھی کام خراب ہوتا تھا میں خود اس کا ذمہ خود پر لے لیتی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ ایک بات ضرور سمجھ آ گئی تھی کہ خود پر ہر الزام لینا کسی کے لگائے گئے الزام سے حد درجہ کم تکلیف دہ ہوتا ہے۔ اب میں نے اپنی تکلیف کم کرنے کو یہی حربہ استعمال کرنا شروع کر دیا تھا۔ میرے 2 چاچو جن کے بیٹے مجھ سے بڑے تھے، ابا نے ان دونوں کے لیے میرے رشتے کی بات کی، لیکن دونوں نے کہہ دیا کہ وہ مجھ جیسی کلموہی سے شادی نہیں کرنا چاہتے۔ مجھے ان کی بات کا دکھ نہ ہوا، کیونکہ جن کی تعمر مجھ سے نہ بنی تھی وہ مجھ سے ساری عمر کیسے بنا کے رکھیں گے۔ اب تو چاچو لوگوں کے بیٹوں نے بھی انکار کر دیا تھا، اب تو پیچھے کچھ نہ بچا تھا۔ لیکن ایک چیز جو بے چین کر رہی تھی وہ یہ کہ اماں ابا میں پیچیدگیاں بڑھ گئی تھیں۔ اب ہر وقت دونوں کے کمرے سے لڑنے کی آوازیں آتی رہتی۔ ایک رات میں سوئی ہوئی تھی کہ پیاس کی طلب سے میری آنکھ کھل گئی۔ کمرے میں جگ میں پانی نہیں تھا۔ پانی بھرنے کی نیت سے جیسے ہی میں اٹھ کر کچن میں گئی، وہاں سے پانی بھرا اور واپس کمرے میں آ رہی تھی کہ ابا اماں کے کمرے سے لڑنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں پریشان ہوتے ٹی وی لاؤنج میں لگی گھڑی کی طرف دیکھا تو وہاں رات کے 2:30 بج رہے تھے۔ میں افسوس سے سر ہلاتی کمرے کی طرف جانے لگی کہ مجھے میرے نام کی آواز سنائی دی۔
میں نے تجسس کے مارے جیسے ہی اپنے ابا کے کمرے کے دروازے سے کان لگایا تو میری روح کانپ گئی۔ اندر ابا اماں سے کہہ رہے تھے کہ اپنی بدبخت منحوس بیٹی کے لیے تم اپنے بھائی بہن کے بیٹوں سے کیوں نہیں کہتی؟